बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ज़ाहिर टीवी की तरफ से खुश आमदीद। आइए सुनते हैं आज की ताज़ा खबरें। मुत्तहिदा अरब इमारात में कोरोना केसेस में दोबारा कमी आ गई। वजारत सेहत की आज की प्रेस ब्रीफिंग में बताया गया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 473 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिसके बाद कोरोना मरीज़ों की मजमूई गिनती 54,050 हो गई है, जबकि ज़ेर इलाज अफराद की गिनती 10,000 से ज़ायद है। गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना के 399 मरीज़ सेहतयाब हो गए। इसी तरह अब तक मुमलिकत में कोरोना के 43,969 मरीज़ सेहतयाब होकर घरों को लौट चुके हैं। मुमलिकत में गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना से 2 अफराद की हलाकत हुई है, जिसके बाद कोरोना से मरने वालों की कुल गिनती 330 हो गई है। गुज़िश्ता 2 रोज़ के दौरान कोरोना के मज़ीद 47,000 टेस्ट लिए गए। अब तक मजमूई तौर पर 36 लाख से ज़ायद अफराद के कोरोना टेस्ट लिए जा चुके हैं, जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ़ इलाक़ों और पेशों से है। दुबई में तालीमी इदारे खोलने की तैयारियां जारी। स्कूलों को सैनिटाइज करने का सिलसिला जारी है। खसूसी हिदायत हर जगह चिस्पा कर दी गई। तालीमी सरगर्मियों का आगाज़ सितंबर में होगा। तफसीलात के मुताबिक मुत्तहिदा अरब इमारात में कोरोना वायरस के बायस पैदा होने वाली सूरत हाल में बेहतरी आ रही है, जिसके बाद अब मामूलात ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता बहाल हो रही है। दुबई में माशी सियाहती सरगर्मियों का आगाज़ किया जा चुका है, जबकि कई माह की बंदिश के बाद मसाजिद भी खोल दी गई है। तहम तालीमी इदारे की बंदिश ताहाल जारी है। अब बताया गया है कि दुबई के तालीमी इदारे दोबारा खोलने के लिए तैयारियां की जा रही हैं। दुबई में तालीमी सरगर्मियों का आगाज़ सितंबर के माह में होगा। सितंबर से तालीमी इदारे दोबारा से खोलने से कबल मुख्तलिफ इक़दाम किए जा रहे हैं। दुबई में गैर मुल्की फ़ज़ाई कंपनियों की परवाज़ें बहाल। दुबई के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पर 13 बैनुल-अक़वामी फ़ज़ाई कंपनियों की परवाज़ों की दोबारा आमदोरफ़्त शुरू हो गई है और मुत्तहिदा अरब इमारात की हुकूमत की जानिब से कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए आयद करदा पाबंदियों के मुकम्मल ख़ात्मे या इनमें नरमी के बाद बैनुल-अक़वामी सियाहों की भी दुबई में दोबारा आमद का आगाज़ हो गया है। दुबई के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पर जिन बैनुल-अक़वामी फ़ज़ाई कंपनियों ने अपनी परवाज़ें बहाल कर दी हैं या ऐसा कर रही हैं, इनमें पाकिस्तान की 2 फ़ज़ाई कंपनियां एयर ब्लू और पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस भी शामिल है। इनके अलावा एयर फ्रांस, इथियोपिया एयरलाइंस, गल्फ़ एयर KLM, महान एयर, मिडल ईस्ट एयरलाइंस, फ़िलिपाइन एयरलाइंस और उर्दन की शाही फ़ज़ाई कंपनी शामिल है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दुबई मीडिया ऑफिस ने एक बयान में कहा कि दूसरी फ़ज़ाई कंपनियां भी बहुत जल्द दुबई से अपनी परवाज़ें दोबारा शुरू कर देंगी। दुबई मेट्रो के नए रूट से मुतालिक अहम तफसीलात सामने आ गई। दुबई के फरमानरवा शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मक्तूम ने गुज़िश्ता रोज़ दुबई मेट्रो के रेड लाइन रूट के साथ नए स्टेशंस का इफ्तिताह कर दिया है। इस मौके पर शेख मोहम्मद बिन राशिद ने अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए दुबई के साथ नए मेट्रो स्टेशंस की तस्वीरें भी शेयर की। इस मंसूबे से मुतालिक नई और दिलचस्प मालूमात सामने आई हैं। रोड्स एंड ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल मतार मोहम्मद अल-तायर ने बताया कि रूट 2020 पर हर घंटे में आने और जाने वाली लाइन पर औसतन 46,000 अफराद सफ़र कर सकेंगे, जबकि 2021 में इस रूट पर रोज़ाना सफ़र करने वालों की गिनती 1,25,000 हो जाएगी और 2030 में रोज़ाना मुसाफिरों की तादाद लगभग 2,75,000 तक जा पहुँचेगी। जबकि अगले साल होने वाली बैनुल-अक़वामी एक्सपो दुबई के मौके पर आम दिनों में एक्सपो 2020 स्टेशन पर रोज़ाना 35,000 से ज़ायद मुसाफिर उतरेंगे, जबकि हफ्तावार तातील के मौके पर यह गिनती 47,000 मुसाफिरों तक जा पहुँचेगी। मुत्तहिदा अरब इमारात जैसा मुल्क वाकई और कोई नहीं। मुत्तहिदा अरब इमारात रोज़गार और सियाहत के हवाले से एक मिसाली जगह है, जिससे अपने मुल्क में मुनासिब कमाई नसीब ना होती हो। इसकी सारी माली परेशानी इमारात में आकर ख़त्म हो जाती है। इसी वजह से दुनिया भर से लाखों अफराद ने इस मुमलिकत को अपना ठिकाना बना रखा है। रिहाइश सहूलियात, कानून की पाबंदी और जराइम की कम शरह के बायस इमारात एक बेहतरीन मुमलिकत है। मुत्तहिदा अरब इमारात को एक और एज़ाज़ हासिल हो गया है। दुनिया के 10 महफूज तरीन शहरों की फ़हरिस्त में से 3 शहर इमारात के ही हैं। ये एज़ाज़ दुनिया के किसी और मुल्क को नसीब नहीं हो सका। ग्लोबल क्राइम इंडेक्स की नई रेटिंग में शारजा, दुबई और अबूज़हबी दुनिया के 10 महफूज तरीन शहरों में शामिल किया गया है। महफूज ममालिक से मुतालिक इस इंडेक्स में मुत्तहिदा अरब इमारात को 84.55 पॉइंट्स के साथ मजमूई तौर पर तीसरा नंबर दिया गया है। मुत्तहिदा अरब इमारात से 50,000 पाकिस्तानी मज़दूर फ़ारिग होने का इंकशाफ हुआ है, जिनको मुल्क वापस भेज दिया गया है।
متحدہ عرب امارات میں پاکستانی سفیر نے کہا ہے کہ کووڈ-19 کی وجہ سے پاکستانی مزدوروں کی ایک بڑی تعداد اپنی نوکریوں سے فارغ کر دیے گئے ہیں، جن کو پاکستان واپس بھیج دیا گیا ہے۔ متحدہ عرب امارات میں پاکستانی سفیر غلام دستگیر نے ایک انٹرویو میں کہا کہ کووڈ-19 کی کرفیو کی وجہ سے بہت کمپنیاں اور دکانیں بند ہو گئی ہیں، جو پاکستانی مزدوروں کی بے روزگاری کا سبب بنی۔ متحدہ عرب امارات میں 1.6 ملین پاکستانی آباد ہیں، مگر آج ان کی تعداد کم ہو رہی ہے۔ متحدہ عرب امارات میں مقیم پاکستانی $4.6 بلین سالانہ پاکستان بھیج رہے تھے، مگر اب اس میں 5 سے 10% تک کمی واقع ہو رہی ہے۔ پاکستان کی آمدنی کا 50% خلیجی ممالک میں کام کرنے والے پاکستانی پیدا کرتے ہیں اور اپنے ملک بھیج کر خاندان کی کفالت کرتے ہیں، جس میں کووڈ-19 کے بعد مسلسل کمی واقع ہو رہی ہے۔ متحدہ عرب امارات کورونا وائرس کو شکست دینے کے بہت قریب ہے۔ دبئی کے بعد ابوظہبی کے تمام نجی ہسپتال بھی کورونا فری قرار دے دیے گئے۔ تفصیلات کے مطابق جمعے کے دن متحدہ عرب امارات کے مزید نجی ہسپتالوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ اپنے تمام صحت یاب مریضوں کو فارغ کرنے کے بعد کووڈ فری ہو گئے ہیں۔ جمعے کے روز ٹوئٹر پر ابوظہبی میڈیا آفس نے اپنے پیغام میں اعلان کیا ہے کہ پرجیل میڈیکل گروپ اور NMGC ہیلتھ کیئر کے ساتھ ساتھ عین الخلیج ہسپتال اب کورونا کیسز سے پاک ہے۔ بتایا گیا ہے کہ فی الحال یہ ہسپتال مریضوں کو خصوصی اور صحت سے متعلق مکمل خدمات فراہم کرتی رہتی ہیں۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ سانس کی تکلیف میں مبتلا افراد کو کورونا کے لیے مخصوص کردہ خصوصی ہسپتالوں میں جانا چاہیے۔ متحدہ عرب امارات نے ویزا اور شناختی کارڈ کے قواعد میں ترامیم کر دی۔ ICA نے سروس فیس اور جرمانے وصول کرنا شروع کر دیے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی کابینہ نے شناخت اور قومیت کے شعبے میں حال ہی میں جاری فیصلوں میں متعدد ترامیم کر دی۔ متحدہ عرب امارات کی کابینہ کے ایک سرکاری بیان کے مطابق مختلف شعبوں میں معمول کی واپسی اور کاروباری تسلسل کی حمایت کے ساتھ ترامیم جاری کی گئی ہے۔ تارکین وطن کی رہائش گاہ، ویزا، داخلے کی اجازت ناموں اور شناختی کارڈوں سے متعلق تمام فیصلوں کو 11 جولائی سے روک دیا گیا ہے، جبکہ فیڈرل اتھارٹی برائے شناختی اور شہریت کو خدمات کرنے کی وجہ سے فیسوں کی وصولی شروع کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اماراتی شہریوں اور ملک میں مقیم غیر ملکیوں کو دستاویزات کی تجدید کے لیے 3 ماہ کی رعایتی مدت دی گئی ہے۔ 1 ماہ کی رعایت کی مدت دی جاتی ہے۔ جو لوگ ملک میں باہر سے آتے ہیں انہیں 1 ماہ کا وقت دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے اقامہ رکھنے والے شہری جنہوں نے ملک سے باہر 6 ماہ سے کم وقت گزارا ہے، ان کو بھی دستاویزات کی تجدید کے لیے 1 ماہ دیا گیا ہے۔ وہ باشندے جو ملک سے باہر مقیم ہیں اور جن کے رہائشی ویزا 1 مارچ 2020 تک ختم ہو چکے ہیں یا جنہوں نے ملک سے باہر 6 ماہ کی مدت سے تجاوز کیا ہے، انہیں وطن واپسی کے لیے رعایتی مدت دی جائے گی۔ خلیجی ریاست عمان میں کورونا مریضوں کی گنتی میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران عمان میں 1210 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جو اس خلیجی ریاست میں اب تک کے ریکارڈ یومیہ کیسز ہیں۔ نئے کیسز کے سامنے آنے کے بعد مملکت میں کورونا کیسز کی مجموعی گنتی 50,207 ہو گئی۔ نئے کیسز میں 271 تارکین وطن ہیں، جبکہ 939 کا تعلق عمان سے ہے۔ مملکت میں کورونا کے مزید 9 مریض چل بسے۔ اب تک مجموعی طور پر 233 افراد کورونا کے ہاتھوں اپنی جان گنوا بیٹھے ہیں۔ عمان میں کورونا کے مریض تیزی سے صحت یاب ہو رہے ہیں۔ گزشتہ روز مزید 1005 مریض صحت یاب ہو گئے۔ اس طرح اب تک شفا یاب ہونے والے کل مریضوں کی تعداد 32,005 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت کے مطابق اس وقت 18,000 سے زائد افراد ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں، جن میں سے 200 مریضوں کو انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں رکھا گیا ہے۔ امارات میں مریخ مشن کی روانگی ملتوی ہو سکتی ہے۔ متحدہ عرب امارات کا پہلا خلائی تحقیقاتی مشن بدھ 15 جولائی کو مریخ کی طرف روانہ ہوگا۔ تاہم اس کا امکان ہے کہ اگر موسم سازگار نہ ہوا تو پروگرام 1 اگست تک ملتوی کر دیا جائے۔ یہ سرخ سیارے کی دنیا کے راز دریافت کرنے کے لیے پہلا خلائی عرب مشن ہے۔ اماراتی خبر رساں ادارے کے مطابق اماراتی خلائی مشن مریخ کا موسم دریافت کرنے اور آئندہ 100 برس کے دوران وہاں انسانی بستی بسانے سے متعلق ضروری معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ اماراتی خلائی مشن جاپان کے خلائی سینٹر ٹینگا شیما سے سفر کا آغاز کرے گا۔ اس کا حجم 4 وہیل گاڑی جتنا ہے۔ وزن 1350 کلوگرام ہے۔ اسے پائلٹ کے بغیر خودکار سسٹم کے تحت کنٹرول کیا جائے گا۔ سفر کا آغاز موسمی حالات کو دیکھ کر کیا جائے گا۔ امارات کے اس خلائی مشن کو العمل ہوپ کا نام دیا گیا ہے۔ مشن کو مریخ تک پہنچنے میں 7 ماہ کا وقت درکار ہوگا۔
یہ مریخ تک پہنچنے کے لیے 493 ملین کلومیٹر کا سفر طے کرے گا۔ جس وقت مریخ پہنچے گا اس وقت متحدہ عرب امارات کے عوام ریاست کے قیام کی 50ویں سالگرہ کا جشن منا رہے ہوں گے۔ العمل خلائی مشن مدار میں 687 دن تک رہے گا۔ یاد رہے کہ مریخ کا ایک سال کرۂ ارض کے 687 دن کے برابر ہوتا ہے۔ اماراتی خلائی مشن العمل 3 ٹیکنالوجی وسائل اپنے ہمراہ لے کر جا رہا ہے۔